اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ عمل برائے سورہ النحل، ٹھیک ہے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مستقبل کی اور ماضی کی خبریں آپ کو ملتی رہیں، تو نو چندی جمعرات سے سورہ النحل کی آیات نمبر 37 کو روزانہ ایک وقت مقرر جگہ پر بیٹھ کر 37 مرتبہ آیات کو پڑھیں، 11 دن تک یہ عمل کریں۔ پہلے آیات کو زبانی آپ یاد اچھی طرح کر لیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد کسی بھی عمر میں کچھ بھی معلوم کرنا ہو تو دائنی کروٹ لیٹ کر سو جائیں۔ سونے سے پہلے باوضو ہو کر 3 مرتبہ جو ہے آیات کی تلاوت کریں، یا 13 مرتبہ کریں یا 37 مرتبہ کریں، تو انشاءاللہ بفضل اللہ کے حکم سے سارا حال آپ کے سامنے آئینے کی طرح آیا ہو جائے گا۔ اکثر آنکھیں، مطلب کہ آنکھ لگتے ہی تمام حال، تمام جو باتیں ہوتی ہیں یا کوئی مسئلہ ہوتا ہے، تو ایسے بالکل جیسے مسائل، جیسے کوئی ٹی وی سا چلا دیا گیا ہو، کوئی ویڈیو چلا دی گیا، بالکل ایسے سب چیزیں آپ کو پتہ لگ جاتی ہیں، تو پہلی رات میں ہی معلوم ہو جاتا ہے۔ اتنا بہت نایاب اور میرا نہیں خیال کہ مجرب المجرب عمل آپ کے ساتھ پیش کیا گیا ہے، اس کی قدر جانیے گا۔ غور سے سن لیں، آیت نمبر جنزیہ 37 ہے، ٹھیک ہے؟ سورہ النحل کی آیت ہے۔ کچھ بھی آپ نے دیکھنا ہو، کسی کے بارے میں آپ نے جاننا ہو، تو یہ عمل کریں، تو بہت پیارا عمل ہے، قدر جانیے گا۔ اس عمل کو کرتے وقت کوشش کیجئے گا کہ آپ خوشبو لگائیں، خوشبو کا بہت زیادہ استعمال کریں۔ اب یہ سپرے اور پرفیومز وغیرہ کا استعمال نہ کریں، یہ چیزیں اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ الکحل کا ان میں استعمال ہوتا ہے یا کسی اور چیز کا۔ بالکل معتبر خوشبو لگائیں، عطر لگائیں، جس میں آپ کو خود بھی معتبر یہ روحانیت محسوس ہو۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا۔ سننے والوں پر لازم ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر کوئی بات نہیں سمجھ آتی تو کمنٹس باکس میں ضرور اس میں بات کریں ہم سے، ہم ضرور آپ کے سوالوں کا جواب دیں گے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔